अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। चलिए आज का हमारा ये दर्स शुरू करते हैं अस्माए खमसा से मुताल्लिक़। अल अस्मा अल खमसा यानी 5 अस्मा, 5 नाउन्स। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये दर्स। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि अस्माए खमसा में वो कौन से नाउन्स और कौन से अस्मा आते हैं। सबसे पहले है अबुन, अबुन यानी बाप, फादर। दूसरा है अखुन, अखुन यानी भाई, ब्रदर। और हमुन यानी ससुर, फादर इन लॉ। और फमुन यानी मुंह, माउथ। एक होता है लफ्ज वजहुन, जिसका मतलब है फेस, चेहरा। ठीक है, तो वो एक और चीज है। और फमुन यानी सिर्फ मुंह, अंग्रेजी में उसे हम माउथ कहते हैं। और आखिरी वाला है जू, जू का मतलब है वाला, यानी पोजेसर ऑफ, किसी चीज का जो है ना वो उसके इख्तियार में हो या उसके मिल्कियत में हो, इस माने में इसका इस्तेमाल होता है। जैसे जुल माली, माल वाला। ठीक है, जुल माली, माल वाला। इसी तरह अल्लाह का नाम है जुल जलाली, जलाल वाला, जुल जलाली वल इकरामी। ठीक है, तो ये 5 आपके सामने नाउन्स है, अबुन, अखुन, हमुन, फमुन और जू। तो अस्माए खमसा से ये 5 अस्मा मुराद है। ठीक है, कोई दूसरा जो है ना इसमें नहीं है, बल्कि ये 5 है। और इसके साथ ये भी बताता चलूं कि बाज़ लोग अस्माए सित्ता यानी उसको 6 मानते हैं, लेकिन अक्सरियत जो है 5 की तरफ गई है कि ये अस्माए खमसा है, 5 है, जो आपके सामने स्क्रीन पर थे। चलिए अब हम देखते हैं कि इसका एराब क्या है। ये जो एराब है ये रफ़ा है। ठीक है, रफ़ा की अलामत है वाउ, और ये वाउ क्या है, अलामत फ़रइया में से है, अलामत फ़रइया। आगे बताऊंगा कि अलामत फ़रइया क्या है। नसब है, नसब की अलामत अस्माए खमसा में अलिफ होगी, और जर की अलामत या होगी। तो रफ़ा का वाउ और नसब का अलिफ और जर का या, वाउ अलिफ या। अब आप गौर करिए, जैसे दूसरे जो आम अस्मा होते हैं, नाउन्स होते हैं, जैसे खालिदुन, किताबुन, रजुलुन, उसमें रफ़ा की अलामत क्या होती है, वहां पर रफ़ा की अलामत ज़म्मा यानी पेश, और नसब की अलामत फतहा यानी ज़बर, और जर की अलामत कसरा यानी ज़ेर होती है। तो वो पूरे तमाम के तमाम अलामत असलिया है, ज़म्मा, फतहा, कसरा, इनको हम अलामत असलिया कहते हैं। और ये जो आप स्क्रीन पर अब देख रहे हैं ये है अलामत फ़रइया। ठीक है, वाउ, अलिफ और या, इसको अच्छी तरह आप अपने जहन में रखिए। चलिए अब हम देखते हैं कि इन नाउन्स को अगर आप रफ़ा और नसब और जर के साथ पढ़ेंगे तो इसकी शक्लें कैसे बनती है। जैसे अबुन है, ठीक है, तो अबू वाउ के साथ आएगा, अबू। ठीक है, अखू, हमू, फू, जू, ये तमाम जो वाउ के साथ आपको नजर आ रहे हैं ये हालत रफ़ा में है। और ये जो नसब के साथ है, अबा, अखा, हमा, फा, ज़ा, ये तमाम के तमाम हालत नसब में है। और अबी, अखी, हमी, फी और री, ये हालत जर में है। ठीक है, तो ये आपके सामने जो है ना इसके एराब है, रफ़ा की हालत में, नसब की हालत में और जर की हालत में। ठीक है, आगे मैं आपको इसकी मज़ीद इंशाअल्लाह तफसील बताऊंगा। अच्छा, अब आप देखिए कि ये जो 5 नाउन्स आपने देखे हैं, अबुन, अखुन, हमुन, फमुन और जू, इसको आप जो है वाउ से रफ़ा कब देंगे। देखिए आपको नजर आ रहा है वाउ अलिफ या, सिर्फ और सिर्फ उस सूरत में देंगे जब ये नाउन सेंटेंस में, जुमले में मुजाफ बनकर आता है। ये सबसे पहली इसकी शर्त है। अगर मुजाफ बन के आ रहा है तो उसी सूरत में आप इन अलामात के जरिए इसका एराब देंगे। ठीक है, और इसके साथ साथ उस नाउन का और उस इसम का वाहिद होना भी बहुत ज़रूरी है। एक तो शर्त यह है कि वो मुजाफ हो, मुजाफ होने के साथ साथ वो जुमले में वाहिद के सिगे में होना चाहिए। जैसे कि आप देखिए अबुन है, ये सिंगुलर है, ओके,
اس کی جمع آباؤن آتی ہے، تو آباؤن پر اس کا قاعدہ لاگو نہیں ہوتا ہے، اسماء خمسہ کا قاعدہ اس پر لاگو نہیں ہوتا ہے۔ آگے آپ کو میں انشاءاللہ بتاؤں گا۔ تو یہ شرط یاد رکھیے کہ اس کا مضاف ہونا ضروری ہے اور کہ وہ واحد کا صیغہ ہو، تثنیہ یا جمع کا صیغہ نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیے یہ مثال قرآن مجید سے سورہ مریم کی آیت ہے، یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء، ما کان ابوکی تمہارے والد، ٹھیک ہے، یہ حضرت مریم سے مخاطب ہے، تمہارے والد، ما کان ابوکی نہیں تھے تمہارے والد، ابو کی یہ سامنے خاتون ہے اس لیے ابو کی استعمال ہوا ہے، اور یہ حالت رفع میں ہے کیونکہ کانا کا اسم ہے، کانا کے اسم کو رفع دیتے ہیں، لہٰذا آپ نے یہاں پر رفع واو کے ذریعے دیا ہے۔ یہ آیت دیکھیے نسب کی مثال میں، قالوا یا ابانا، انہوں نے کہا اے ہمارے والد، یا حرف ندا ہے، اگر مضاف پر داخل ہوتا ہے تو مضاف کو نسب دیتے ہیں، جیسے یا عبداللہ، یا نہ ہوگا تو عبداللہ ہی ہوگا، اسی طرح یا ابانا تو یہاں پر نسب الف سے دیا ہے آپ نے۔ جر کی مثال دیکھیے، ارجعوا الی ابیکم، تم لوٹ جاؤ تمہارے والد کے پاس، الی حرف جار ہے اور جر دیتا ہے تو ابی میں اس نے جر یا کے ذریعے دیا ہے، ٹھیک ہے، رفع کا واو، نصب کا الف اور جر کا یا۔ دیکھیے اس کی اور چند آپ مثالیں دیکھیے، دیکھیے یہ آیت آپ کے سامنے ہے رفع کی مثال کے لیے، قال انی انا اخوک، انہوں نے کہا بے شک میں تمہارا بھائی ہوں، اخوک، ٹھیک ہے، یہاں پر آپ نے رفع واو سے دیا ہے۔ یا اخت ہارون ما کان ابوکی، نہیں تھے تمہارے والد، امرأ سوء، برے شخص، ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی واو سے دیا ہے۔ لینفق ذو سعۃ، ذو، ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ نے رفع دیا ہے، کس سے دیا ہے؟ واو کے ذریعے دیا ہے، ذو حالت رفع ہے اور اس کی علامت واو ہے۔ واللہ ذو الفضل العظیم، یہاں پر آپ نے ذو کو واو کے ذریعے جو ہے نا رفع دیا ہے، رفع کی علامت واو ہے۔ اسی طرح اذ قال لهم اخوهم، یہاں پر بھی واو کے ذریعے آپ نے رفع دیا ہے۔ تو ان تمام مثالوں میں یہ پوری مثالیں رفع کی ہے، ان تمام نے آپ غور کریے کہ آپ نے واو کے ذریعے رفع دیا ہے، کہیں پر وہ فاعل بن رہا ہے، کہیں پر کانا کا اسم بن رہا ہے، ٹھیک ہے، تو ان تمام میں آپ دیکھیے کہ یہ تمام کے تمام مضاف ہے، ٹھیک ہے، یہ پورے مثالوں میں اخو کا تمہارا بھائی، ابو کی تمہارے والد، ذو ساعتن یہ بھی آپس میں مضاف مضاف الیہ ہے، ذو الفضلی یہ بھی مضاف مضاف الیہ ہے، اخوہم یہ بھی مضاف مضاف الیہ ہے، تو مضاف بن کر آنا جملے میں شرط ہے۔ چلیے نسب کی مثال ہم دیکھتے ہیں، یا ابانا، ٹھیک ہے، یہاں پر نسب الف سے دیا ہے، وَلَمَّا دَخَلُوا عَلَى يُوسُفَ آوَا إِلَيْهِ أَخَاهُ، نسب الف سے دیا ہے آپ نے، کباسط کفیہ الی الماء لیبلغ فاہ، فاہ نسب سے آپ نے الف سے نسب دیا ہے۔ اسی طرح ان کان ذا مال و بنین، کانا کی خبر ہے ذا، کانا کی خبر ہے، خبر کو نسب دیا ہے الف کے ذریعے سے۔ تو ان تمام مثالوں میں بھی دیکھیے کہ یہ مضاف بن رہا ہے اور مضاف ہونے کی وجہ سے اب اسماء خمسہ میں اس کا شمار ہوگا اور وہ واحد ہے، مضاف ہونا اور واحد ہونا ضروری ہے، لہٰذا آپ نے اس کا نسب الف سے دیا ہے۔ جر کی مثال دیکھیے، بِأَخِيكَ، ٹھیک ہے، یا سے دیا ہے آپ نے جر، ارجعوا الی ابیکم یا سے دیا ہے، وَلِذِي الْقُرْبَى ذو تھا، لی آنے کی وجہ سے ذی ہو گیا ہے۔ یہ دیکھیے یسألونک عن ذی القرنین، یہاں پر بھی آپ نے جر ان کی وجہ سے یا کے ذریعے دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے چند مثالیں میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ساتھیوں آپ سے میرا یہاں پر سوال ہے کہ آپ نے اس آیت میں اخن کو رفع واو سے کیوں نہیں دیا؟ بتائیے، اس کا جواب بالکل صحیح آپ نے کہا ہے کہ یہاں پر اخن جملے میں مضاف نہیں بن رہا ہے، تو واو سے نہیں دیں گے بلکہ علامت اصلیہ سے دیں گے۔ قالوا ان یسرق فقد سرق اخ له من قبل، ٹھیک ہے، وان تخالطوهم فاخوانکم، یہاں پر بھی رفع واو سے نہیں دیا کیونکہ اخوان تو جمع ہے، واحد ہونا اور مضاف بننا ضروری ہے۔ اسی طرح او تقولوا انما اشرک آباؤنا، مضاف مضاف الیہ تو ہے آباؤنا لیکن آباؤنا جمع ہے، واحد ہونا ضروری ہے۔ یہ آیت دیکھیے، واما الغلام فکان ابواہ، یہ بہت اہم،
یہاں پر ابواہو کانا کا اسم ہے اور یہ تسنیہ ہے، ابوانی تھا، تو یہاں پر آپ نے رفع الف سے دیا ہے کیونکہ یہ واحد نہیں ہے.